انشاءاللہ تعالیٰ اس صوبے کے لوگوں نے ہم پہ بھروسہ کیا ہے, ہم اس بھروسے پہ پورا اتریں گے. اس کے لیے میں مدد چاہتا ہوں سب سے. اور یہ میں جب کہوں گا مدد چاہتا ہوں, کہیں گے NRO مانگ رہا ہے. وہ بھائی مدد چاہتا ہوں یہ نہیں ہے, اپنے دماغ سے نکالو. مدد چاہتا ہوں جیسے آج اپوزیشن کے کچھ ممبران نے مدد کی ہے, لیجسلیشن میں پارٹیسپیٹ کیا, یہ مدد چاہتا ہوں. آپ آئیں, صوبے کے ایشوز بتائیں, ہم ان کو ریزالو کرنے کی کوشش کریں گے. جہاں نہیں کر سکیں گے آپ کو بتائیں گے. لیکن اگر آپ یہ ایٹیٹیوڈ رکھیں گے کہ صرف آ کے آپ نے اسپیکر کو دڑانا دھمکانا ہے اور باقی ممبرس کو کرنا ہے, تو یہ کام ہمیں بھی آتا ہے. یہ کام ہمیں بھی آتا ہے. اور یہ میں آپ کو بتا دوں کہ یو نو ہم ریسٹرین کر رہے ہیں اپنے آپ کو. آئی ایم ریسٹریننگ. میرے کچھ ممبرس ادھر بیٹھے ہیں وہ ناراض ہیں, ادھر کچھ ممبرس ہیں اس سائڈ پہ جن کے کرتوت سب کو پتا ہے, لیکن میں نہیں چاہتا کہ کسی بھی وجہ سے, بٹ اگر کوئی کسی بھی غلط ایکٹیویٹی میں ہوگا ہم اس کو پکڑیں گے. یہ نہیں کہ کسی کو ہم چھوڑ رہے ہیں, ہم کسی کو NRO نہیں دیں گے, لیکن میں یہ نہیں چاہتا کہ کوئی ہمارے اوپر پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا, اس لیے کہ پیپلز پارٹی ڈز ناٹ بلیو ان اٹ. تو سر یہ شہریار مہر صاحب نے ریز کی بات, آئی ایم کاگنیزنٹ آف اٹ. انفارچونیٹلی یو نو مائی ہینڈز ور ٹائرڈ, آئی کڈ اونلی گو سو فار. ہوپ فلی وتھ دی, آئی وڈ ریکویسٹ یو ادھر ساروں کی اگر ایک آواز ہو, دا اسمبلی ہیز پاس دی بل اگین. آئی وڈ ریکویسٹ دی اسمبلی, رات کو دیر دیر تک بتائے کام کیا, آج بھی بیٹھ جائیے گا 12 بجے تک اس کو فائنلائز کر کے, اسپیکر صاحب سے کل سائن کرا کے میرے پاس بھجوا دیں تاکہ گورنر صاحب کو بھیج دیں. گورنر صاحب سے یہی ریکویسٹ ہوگی کہ جی اب آپ نے سائن کرنا ہے اور واپس بھیج دیں, وہ ایک دن میں کر دیں, آدھے دن میں کر دیں. یو ڈونٹ نیڈ ٹو ویٹ فار 10 ڈیز. بٹ اگر آپ کا یہ مائنڈ سیٹ ہے کہ نہ خود کام کرنا ہے نہ کسی اور کو کرنے دینا ہے, اسپتال ہم چلائیں گے, پیسے نہیں رکھیں گے, تو پھر اور بات ہے.